बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा सुहेल और आप देख रहे हैं सलीम बुखारी शो। आगाज़ करेंगे जी। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ। इलेक्शन तरमीमी बिल 2023 बिलाखिर कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। कहा यह जा रहा है कि उन शराइत के ऊपर जो है या उन तरामीम के ऊपर जो है वो बात की गई है जिन पर सबका इत्तफाक़ राय था। निगरान हुकूमत को पहले से जारी मनसूबों पर इदारों से बात करने का इख्तियार जो है वो दिया गया है। बहरहाल नए मनसूबों के हवाले से जो है वो इसमें चीज़ शामिल नहीं है। फिर बात करेंगे जी नए सियासी मंजरनामे के हवाले से। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो कि इत्तहादी हैं, इस हुकूमत में आगे चलकर जो है वो क्या डिफरेंसेस उनके बीच में होने वाले हैं, किन पार्टियों के दरमियान सीट एडजस्टमेंट होगी, इत्तहादी कब तक साथ रहेंगे और कब फिर उनको लगेगा कि आप साथ छोड़ने का वक्त हो गया है, इस पर भी हम करेंगे बात। इसके अलावा बात करेंगे जी वज़ीर आज़म साहब ने खिताब किया है और बड़ी इंपॉर्टेंट बातें उनकी तरफ से की गई हैं, क्या कहा है उन्होंने, इस पर भी होगी बात। मौलाना फजल रहमान पीपल्स पार्टी के खिलाफ इत्तेहाद बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये कहा शाह महमूद कुरैशी साहब ने। अब ये सियासी बयान है या फिर इसके अंदर कुछ हकीकत है, ये भी हम जानेंगे। और इसके अलावा चेयरमैन पीटीआई के तोशाखाना केस का ट्रायल रोकने की इस्तदा हो गई है। मुस्तरद परवेज़ इलाही के हवाले से भी बात की जाएगी, जिनको पेश न करने पर आला पुलिस अफसरान और होम सेक्रेटरी जो हैं वो काफ़ी मुश्किल में नजर आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब, क्या हाल चाल? जी वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। बुखारी साहब, कल जिस बिल के हवाले से हमने बात की और फिर उसको मौखर कर दिया गया, बिलाखिर मेरे ख्याल में कोई तय आ गई हैं चीज़ें और कसरत राय से आज ये बिल जो है मंजूर हो गया है। बुखारी साहब, क्या उन तमाम चीज़ों को निकाल दिया गया जिस पर एतराज़ात बहुत ज़्यादा थे? क्योंकि कल तो हमने देखा था कि एक फर्म स्टैंड लिया गया था। वो कभी कभी हम ना शेर का इस्तेमाल करते हैं कुछ अपनी अंदर के दिल की बात कहने के लिए। इसी तरीके से आज ये जो कुछ आपने अभी तक बयान किया है और ख़ास तौर से जो पहला सेगमेंट है हमारा, उसके हवाले से आज मेरे ख्याल से 2-3 शेर अगर अपने नाज़रीन की नज़र हम कर दें तो कोई हर्ज नहीं है। और हम उनसे कहेंगे कुछ नहीं, उनसे ये तवक्को रखेंगे कि वो खुद ही समझें कि इसमें क्या बात कही गई। ठीक है जी। ये शकील बदायूनी साहब की गज़ल है, उसके चंद अशार हैं। मेरे दागे दिल से है रोशनी, इसी रोशनी से है ज़िंदगी, मुझे डर है ऐ मेरे चारागर, ये चिराग तू ही बुझा न दे। मेरा अज़्म इतना बुलंद है कि पुराए शोलों का गम नहीं, मेरा अज़्म इतना बुलंद है कि पुराए शोरों का डर नहीं, मुझे खौफ आतिश गुल से है, ये कहीं चमन को जला न दे। अच्छा। और वो उठे हैं लेके खमोश सबू, अरे ओ शकील कहाँ है तू, तेरा जाम लेने को बज़्म में कोई और हाथ बढ़ा न दे। ये मैंने कह दिया है और क्या कहा है इसमें वो हम लोगों लेकिन बुखारी साहब सवाल वही का वही है। जी, मैं आ रहा हूँ इसमें क्या कहने की कोशिश कर रहा है, इसको इस तरह से पूछ लूँ अब मैं? हाँ, मेरे ख्याल से अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर कुछ कहूँ तो वो ये है कि हम अवाम के ख़िलाफ़ अशराफिया आज से नहीं बल्कि जब से पाकिस्तान बना है साजिशों में मसरूफ़ रही है। एक के बाद दूसरी हुकूमत, चाहे वो सिविलियन है चाहे वो मिलिट्री डिक्टेटर्स की है, कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं कि हमारे मफाद पर ज़द तो पड़ती ही है, लेकिन हम दर्द उठने के बावजूद कराहने की भी हिम्मत नहीं रखते हैं। अब इससे आगे बढ़ेंगे अगर हम तो वो कहते हैं कि वहाँ मेरे पर जलते हैं। बहरहाल मैंने जो कहना था वो कह दिया। आ जाइए जनाब आपके अब सवाल के ऊपर। जी, हमने कल बात की थी, बड़ी तफसील के साथ की थी कि इस तरमीम के ज़रिए क्या करने की कोशिश की जा रही है और उस पर जिन लोगों ने इज़हार राय किया था उनकी बातें भी हमने लोगों को सुनवाई थी। किसी ने कहा कि निगरान हुकूमत को अब एक बाकायदा मुंतखब हुकूमत के बराबर करने की कोशिश की जा रही है और ये आवाज़ें जो हैं ये मुखालफिन की तरफ से नहीं उठी थी, ये पार्लियामेंट के अंदर ही से उठी थी और बरसरे इक़्तिदार जो इत्तेहाद है उसी के लोगों की आवाज़ें थी ये। और जो ख़ास तौर से आर्टिकल 230 के हवाले से जो गुफ्तगू हुई वो भी आपने कल सुनी। आज शुक्र ये है कि वो उसको फ़िलहाल तो निकाल दिया गया है। अच्छा। अब देखना ये है कि ये जो बिल मंजूर हुआ है कसरत राय से, क्या इसके अंदर अभी भी स्टिंग्स हैं? आप समझ रही है ना? नहीं तो बुखारी साहब, अगर इसके ऊपर चीज़ें तय कर ली गई हैं और सबकी जो है सबको एतमाद में लिया गया है तो फिर तो मेरे ख्याल में वो निकल चुके होने चाहिए। देखिए, सबसे ज़्यादा लोगों की जो अरफस थी वो थी आर्टिकल 230 पे। उसके अंदर जो तरमीम थी वो इन्होंने फ़िलहाल वापस ले ली हैं और नए सिरे से ड्राफ्ट बना के उसको कबूल यानी मंजूर करवाया गया है। ठीक है। जैसा मैंने कहा कि क्या उस आर्टिकल के निकाल देने के बाद बाकी की स्पिरिट ठीक है या उसके अंदर भी कहीं गड़बड़ है, ये आपको आने वाले वक्त में पता लगेगा। लेकिन फ़िलहाल ये बिल मंजूर हो गया है। इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पहले कभी नहीं थी। अच्छा। जो निगरान हुकूमत होती है उसका बुनियादी काम होता है कि वो आए और इलेक्शन कराए
اور جس طریقے سے بھی الیکشن جو ہے وہ الیکشن کمیشن کروانا چاہتا ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کرے, لا اینڈ آرڈر کو انشور کرے, بس. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ترمیم کے بعد بہت سارے نئے اختیارات مل گئے ہیں انٹرم گورنمنٹ کو. صحیح. اچھا بخاری صاحب کی ضرورت کیوں پیش آئی, مطلب ان اختیارات کو دینے کی کیوں ضرورت پیش آئی؟ ایک چیز جو سالہ سال سے چلی آ رہی ہے, کیا اس کی وجہ ہمارے معاشی حالات ہیں, اس کو وجہ بنایا گیا؟ اس کے معاشی حالات اس کی وجہ نہیں ہیں. اختیار اصل میں کس کے پاس ہے, یہ اصل جھگڑا ہے. اچھا دیکھیں, یہ آپ کو اچھی طرح سے یاد ہونا چاہیے, ہم نے اس پروگرام میں بھی کئی دفعہ اس کی بات کی ہے کہ انٹرم سیٹ اپ کیا ہوگا, اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں جڑی ہیں. کسی نے کہا کہ جب یہ حکومت کی مدت ختم ہو جائے گی, اسمبلیاں تعلیل کر دی جائیں گی, تو ایک انٹرم سیٹ اپ آئے گا, اور اس کے بارے میں خدشات ظاہر کیے جاتے رہے کہ یہ صرف 3 مہینے کے لیے نہیں آئے گا. یاد ہے نا آپ کو؟ وہ تو ابھی بھی کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہی تو میں نے کہا, وہ جو شاعری میں نے اتنی پڑھ دی آپ کے سامنے, اس میں چھپے ہوئے یہی تو جوابات ہیں. اینی وے, دیکھیے گزارش یہ ہے کہ اگر وہ سیٹ اپ طویل ہونے جا رہا ہے تو وہ بہت طویل بھی ہو سکتا ہے. مثلاً کتنا طویل؟ مثال کے طور پہ 1 سال تو آرام سے گزر سکتا ہے اگر آپ نئی مردم شماری کے مطابق الیکشن کرانے کا اعلان کر دیں اور کہیں کہ حلقہ بندیاں ہوں گی, نئے سرے سے ووٹر کی لسٹیں بنے گی, نئے سرے سے سارا یعنی تمام دوبارہ ہوگا. الیکشن کمیشن کہہ چکا مجھے ایک کام کرنے کے لیے صرف 6 مہینے چاہیے. نہیں تو بخاری صاحب, یہ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ تو 8 اگست تک کلیئر ہو جائے گی, کیونکہ نئی حلقہ بندیاں پھر نگران حکومت تو نہیں کر سکتی. 8 اگست کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے وہ تو ہم تفصیل سے ذکر کریں گے ایک علیحدہ سیگمنٹ میں. لیکن یہ اس ترمیم کے اندر جو چیزیں پوشیدہ ہیں یا جو چیزیں مخفی ہیں, اس کے اوپر اگر ہم بات کر لیں تو ذرا زیادہ بہتر ہوگا. ایک تو یہ کہ اس حکومت کو اب یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ دنیا کی دوسری مملکتیں جو ہے یا جو ملک ہیں ان سے نئے ایگریمنٹ سائن کر سکتی ہیں. بخاری صاحب لیکن یہاں پر اس چیز کو نہیں بدلا گیا, کیونکہ یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ کوئی نیا معاہدہ نہیں ہو سکے گا, تاہم 2 فریقی اور 6 فریقی معاہدوں کا اختیار ہوگا. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مگر اختیار تو ہوگا نا معاہدے کرنے کا, یعنی کوئی ایسا معاہدہ جو 1 سے زیادہ ملکوں کے ساتھ ہو رہا ہے آپ کر سکتے ہیں. یہ کبھی بھی انٹرم گورنمنٹ کے پاس حق نہیں ہوتا تھا. اچھا ٹھیک ہے. اسی طرح بہت ساری چیزیں ہیں, پہلے سے جاری منصوبوں میں آپ رد و بدل کر سکتے ہیں, یہ بھی پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا. تو جو میرا تاثر ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کرے کہ یہ حکومت جو انٹرم بننے جا رہی ہے یہ 90 دن کے لیے ہی ہو, انتخاب کرائے اور ایک طرف ہو جائے. لیکن آثار کچھ اچھے نہیں ہیں. اور اختیارات دینا بھی میرے خیال میں یہ اس چیز کی گواہی ہے کہ ورنہ اس کی ضرورت نہیں تھی نا. اگر کسی نے 90 دن کے لیے آنا ہے تو یہ اختیارات دینے کی کیا ضرورت ہے. اور ایک چیز اس کے ساتھ اور جڑی ہے, وہ ہے کہ who will be the next prime minister, interim prime اس پہ بھی minister. بہت بات ہو رہی ہے. ایک نام آ گیا, اب یہ ابھی تک طے نہیں ہوا کہ یہ نام نون لیگ نے دیا ہے, یہ نام مشاورت کے ساتھ آیا ہے, یا یہ نام کہیں اور سے آیا ہے. بخاری صاحب مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کوئی ٹیسٹر ہی لگایا تھا نون لیگ نے, کیونکہ کوئی ماننے کو نہیں دے رہا. خواجہ آصف نے بھی آج بات کی ہے, پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے مشاورت ہو رہی ہے. مشاورت اگر ابھی بھی ہو رہی ہے تو پھر اس نام کے آنے کا جواز کیا تھا؟ لہٰذا پھر یہ اسیوم کر لینا کہ یہ نام کہیں اور سے آیا ہے, اچھا یہ زیادہ قرین قیاس ہے. اچھا ٹھیک ہے. آپ نے بات سمجھ لی نا, کل ہم نے اپنے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ نگران سیٹ اپ جو ہے وہ چونکہ کسی سیاسی جماعت کو تو جواب دہ نہیں ہوتا, تو پھر کس کو جواب دہ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے, پتہ ہے نا آپ کو. جی. اور اگر ان کو جواب دہ ہے تو پھر ان کی مرضی تو ہر طرف چلتی ہے, ٹھیک ہے, ان کی ہی مرضی ہر طرف چلے گی. کیا ایسا ہونے جا رہا ہے کہ اشرافیہ یا اسٹیبلشمنٹ جو اس مرضی نام سے پکار لیں ان کو, وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ ڈیسٹنی کیا ہونی ہے آئندہ پولیٹیکل پارٹیز کی اور جو نگران سیٹ اپ بنے گا اس کی؟ جی آپ انہی کی بات کریں جو اے پولیٹیکل ہو چکے ہوئے ہیں لیکن ڈیسائیڈ نہیں کریں. وہ اے پولیٹیکل ہونے کا دعویٰ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے جو ہے وہ جنرل باجوہ صاحب نے کیا تھا, اور شاید وہ کسی حد تک ہو بھی گئے تھے, اسی لیے وہ جو ان کی من بھاتی جماعت تھی ان کے ساتھ پھر ان کی بنی نہیں ہے. تو اے پولیٹیکل ہونا سب کی خواہش ہے, پارٹیاں بھی چاہتی ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اے پولیٹیکل ہو, اور میڈیا بھی یہی چاہتا ہے, ہماری بھی خواہش یہی ہے کہ وہ بس اس حد تک ہی ذمہ دار ہوں کہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنی ہے, پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو. لیکن میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا, میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں, ان کو کسی رول اسائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ 1973 کے کانسٹیٹیوشن کو اگر آپ اوریجنلی پڑھیں تو اس کا جو پریمبل تھا اس میں آرٹیکل 3 کہتا ہے کہ آرمڈ فورسز آف پاکستان would be custodian of
Pakistan's territorial integrity and Pakistan ideology. आप मुझे बताएं कौन से और आईनी रोल की जरूरत है आपको? सही है, मतलब सब चीजें Not आ only जाती हैं this, ना तरह से। not only this, आगे कहता है preamble कि anyone who brings into dispute the armed forces of Pakistan will be guilty of high treason and will be treated and will be tried under Article 6 of the Constitution. समझ आ रही है आपको बात की सारी की? Anyway, having said that, हम ये तवक्को करेंगे कि ये इंटर्म सेटअप जो है ये अपनी बुनियादी जिम्मेदारी जो है कि ये इलेक्शन कराए और एक तरफ हो जाए और सियासी जमातों को अपना काम जो है वो करने दें, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि ऐसा होने जा रहा है। एक और बात जो अच्छी है वो ये है कि जो भी अमेंडमेंट यानी पास हुई हैं इसमें निगरान हुकूमत के इख्तियारात के हवाले से तमाम इत्तेहादियों को ऑन बोर्ड लिया गया है। ठीक है, यानी मुशावरत का अमल जो है वो हुआ है और ये कामयाबी है इस हुकूमत की, मैं कहूँगा इत्तेहादी हुकूमत की, कि उन्होंने सबको ऑन बोर्ड लेके कंसेंसस के साथ ये फैसला किया है। तो ऐसा नहीं है कि ये फैसला कहीं से ठोंसा गया है। अच्छा, ये फैसला पॉलिटिकल एलीट जो इस वक्त है, जिसमें पीडीएम की सारी क़यादत है, जिसमें हाउस के अंदर बैठे हुए लोग हैं, जिसमें अपोजिशन है, ठीक है। राजा रियाज साहब जैसे कैसे भी हैं, सही। पीटीआई के वो यानी वो उसमें कुछ अमेंडमेंट्स करके उसको काबिल कबूल जो है वो बनाया गया ताकि मेरे सबके ख्याल लिए वो से काबिल उसमें से सिर्फ आर्टिकल 230 के हवाले से जो कुछ था उसको निकाल कुछ चीज़ों दिया को गया माइनस किया गया है, है बाकी जिसमें- चीजें मनोअन उसी तरीके से अप्रूव कर बिल्कुल दी वो गई। वही मैं देख रही थी जब आपने बात की तो उसके बाद से कि 230 के हवाले से एक चीज़ जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ था वो ये था कि कोई नया मुआहदा नहीं कर सकेगी, तो उस चीज़ को निकाल दिया गया है। ताहम निगरान हुकूमत जो है पहले से जारी मंसूबे हैं उनके ऊपर जो है वो बातचीत करने का उसको इख्तियार दिया गया। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक जी। और अब बात करते हैं नए सियासी मंजरनामे की। नया सियासी मंजरनामा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि आपको पता है कि इस इत्तेहादी हुकूमत के तो अब गिने चुने दिन जो हैं वो रह चुके हैं। ये महीना ख़त्म होने वाला है और अगले महीने की 8 तारीख को जो है वो निगरान हुकूमत जो है वो आ जाएगी और अपनी ज़िम्मेदारियों को संभाल लेगी। फिर होगी इलेक्शन की तैयारी, और जो इलेक्शन की तैयारी है वो तो यकीनन अपने अपने मफादात को उसमें तरजीह दी जाएगी। बुखारी साहब, क्या मंजरनामा बनने वाला है? अब जो इत्तेहादी हैं वो इत्तेहाद, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं, कभी भी इंतखाबी इत्तेहाद नहीं था, वो सियासी इत्तेहाद था। उसका एक बड़ा मकसद जो था वो पूरा भी हो चुका है। अब इंतखाब की जब तैयारी होने लगी है, निगरान हुकूमत अपना मनसब संभाल लेगी, तो अब किस तरीके से आमने सामने आप इन इत्तेहादियों को देख रहे हैं? जी, बहुत ही अहम आपका सवाल है और मैं कोशिश करता हूँ इसको सम अप करने की। जवाब इसका बड़ा तवील हो सकता है, वक्त की चूँकि हमारे पास कैद है इसलिए हम कोशिश करते हैं कि इसको समेट लें जल्दी से। देखिए, गुजारिश ये है कि दो मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं जिनका इक़्तिदार के ऊपर यानी विराजमान होने का दावा भी है और वजह भी है। एक पीपल्स पार्टी है और दूसरी नून लीग है। एक तीसरी जमात थी जो 2018 के इलेक्शन में सामने आई, पीटीआई, उसका जो हशर हुआ है वो आपके सामने है। इतने बुरी तरह से हिस्से बखरे तो किसी पार्टी के नहीं हुए, मुझे अगर अच्छी तरह से याद पड़ता है। एक पंजाब में आपने देख लिया है कि आईपीपी की सूरत में बैठे हुए हैं, दूसरे केपीके जो उनका होम बेस जिसको आप कह सकते हैं, या जो मेन बेस थी उनकी, वहाँ पर भी परवेज़ खटक साहब जो 10 साल हुकूमत की है उन्होंने। परवेज़ खटक साहब जो है वो अपने इलेक्टेबल्स को लेके अलग हो गए हैं। लिहाजा क्या बचा है उसमें? पहले भी आपको याद होगा जब इन्होंने असेंबली से इस्तीफे दिए थे तो 32 लोग जो है उन्होंने साथ नहीं दिया था, वो अभी तक बैठे हुए हैं पार्लियामेंट में। तो वो भी एक चौथा धड़ा है, तो उनको तो अब छोड़ दीजिए। मेन स्ट्रीम पार्टीज़ जो इक़्तिदार पर दावे का जवाज़ रखती हैं वो नून लीग और पीपल्स पार्टी है। देखिए, पंजाब को समझा जाता है, हमेशा से समझा जाता है, और मैं समझता हूँ कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद, तमाम तर साजिशों के बावजूद, जिसका आगाज़ बहुत देर पहले हुआ था और जो अरूज पर पहुंची थी जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, अगर आपको याद हो, नून लीग को तोड़ने की, उसको ख़त्म करने की कौन सी कोशिश है जो नहीं की गई। लेकिन ना ये कि पार्टी टूटी, ना ये कि फैमिली के अंदर कोई दरार पड़ी। वो याद होगा शेख रशीद साहब, मुझे अक्सर याद आते हैं, आजकल तो वो दिखाई नहीं देते कहीं नज़र यानी इंसानी नज़र की हद में तो वो है नहीं, कहाँ छुपे हैं वो एक अलग बात है। वो ये कहा करते थे, मीन में से शीन, शीन में से नून, नून में से पता नहीं क्या क्या निकलेगा। याद है ना आपको? कुछ नहीं निकला। नून अभी तक नून है। और मैं ये बात
तजर्बे की बुनियाद पे कह सकता हूँ कि नून मेरे ख्याल से नून ही रहेगी। अच्छा, हैविंग सेड दैट, कोई एक MPA, कोई एक MNA जो है वो पार्टी छोड़ के नहीं गया, तमाम तर अट्रैक्शंस के बावजूद, तमाम तर कोशिशों के बावजूद। सो पंजाब इज़ होम बेस। यही वजह थी कि आसिफ जरदारी साहब ने बजाय इसके कि वो इलेक्शन के दौरान इसको टेस्ट करके देखते, उन्होंने दुबई में जो मुलाकात हुई नवाज शरीफ साहब से या और जो मुलाकात होने वाली है, उसमें तकाजा ये था कि आप हमें थोड़ी स्पेस दें पंजाब में। जब हमने इस स्पेस की डेफिनेशन जानना चाहिए तो पता चला कि उन्होंने कहा है कि 15 से 20 सीटें हमें आप पंजाब में दे दें। अगर वो मिल जाती हैं तो पंजाब की वो सीटें, सिंध आपको पता है वैसे ही पीपल्स पार्टी का गढ़ है जिस तरह पंजाब नून लीग का है, तो वहाँ की सीटें, और फिर उनको ये तवक्को थी कि बलूचिस्तान में जो बजिंजो की पार्टी है, बैप का जो स्प्लिट विंग है, उनकी सपोर्ट अगर उनको हाजिर होंगी और थोड़ी बहुत सीटें उनको KPK से मिल जाएंगी तो वो ख्वाब शर्मिंदा ताबीर कर पाएंगे जिसके बारे में कहा गया कि बिलावल भुट्टो जरदारी मुल्क के आइंदा वज़ीर आज़म होंगे। याद है ना आपको कि नहीं? बिल्कुल याद है बुखारी साहब, लेकिन अच्छी ख्वाहिशात का होना बिल्कुल कोई मुज़ाहिके की बात नहीं है। हाँ, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि वही स्पेस दे करके नून लीग, मतलब नून लीग बिल्कुल मद्दे मुकाबिल है उनके, अगर वो स्पेस नून लीग उनको दे देती है तो फिर तो उनके लिए मुकाबला टफ हो जाएगा या सख्त हो जाएगा वज़ीर आज़म की दौड़ का जो है। मुझे आपके इंटेलिजेंट होने के बारे में कभी शुबा नहीं रहा। तो नून लीग क्यों देगी? हाँ, जाहिर है बिल्कुल यही हुआ है जो आपने अपने अंदाज से बयान कर दिया है कि नून लीग आमादा नज़र नहीं आती उनको वो स्पेस देने के लिए जिसके वो मुतकाजी हैं। अच्छा, अब होगा क्या? अब होगा ये कि सबको अपने अपने गट्स जो हैं और अपने अपने जो यानी पावर बेसिस हैं उसके बलबूते पर आइंदा इलेक्शन लड़ना पड़ेगा। एक इम्पॉर्टेंट पॉलिटिकल पार्टी एलिमिनेट हो चुकी हुई है ऑलमोस्ट, ठीक है, जिसका नाम PTI है। KPK में सूरत हाल जो है वहाँ भी अब PTI के हक में तो नहीं है, ये ऊँट किस करवट बैठेगा ये देखना है, क्योंकि ख्याल ये था लोगों का और ख़ुद ये ख्याल जमीयत उलमा इस्लाम की लीडरशिप का भी था कि KPK में तो अब खुला मैदान हमें मिल गया है, हम तो तबाही मचा देंगे, हम तो वट कट देंगे जिसको कहते हैं पंजाबी ज़ुबान में। लेकिन परवेज़ खटक के अपने पार्टी के लोगों को लेके एक अलग पार्टी बनाने से मेरे ख्याल से काफ़ी धचका लगा होगा मौलाना फजल रहमान साहब को अपनी ख्वाहिशात के हवाले से। ठीक है, तो अब अच्छा, वहाँ भी मैदान सजेगा बाकायदा। हाँ, आप KP की बात करें, बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि शायद जिस तरह IPP है या PTI से अलग हुए हुए लोगों के लिए वो वोटर जज्बात नहीं रखता जो कि PTI के चेयरमैन के लिए रखता है या असल वाली PTI के लिए रखता है। आपको लगता है KP में हालात मुख्तलिफ हैं या वहाँ पर चीज़ें मुख्तलिफ हैं? क्योंकि वहाँ पर तो हमेशा से कहा जाता रहा है कि परवेज़ खटक ही जो है वो करता धरता थे और उन्हीं के नाम पे वोट मिलता था। आपको लगता है कि ये जो चीज़ है ये नहीं फिट बैठती है KP के हवाले से? ये बात आपने बिल्कुल ठीक की है। अगेन मैंने जैसा पहले कहा था कि आपने इंटेलिजेंटली इस सवाल को भी फॉर्मुलेट किया है। यस, वहाँ पर एक रवायत है कि KPK में कभी भी एक हुकूमत को दूसरी दफ़ा मैंडेट ऊपर नीचे नहीं मिला और इस मैंडेट के ऊपर नीचे मिलने का 10 साल से हुकूमत कायम है ना वहाँ पे KPK में PTI की, उसकी वाहद वजह जो है वो परवेज़ खटक साहब थे। तो आप ये कह रही हैं उनका अपना वोट बैंक है? उनका अपना वोट बैंक है, इसलिए मैंने कहा कि मौलाना फजल रहमान साहब भी परेशान होंगे अब इस वजह से कहा ना मैंने अभी ये। तो दूसरी बात यह है कि वोटर के हवाले से मैं एक बात कंसिस्टेंटली कहता रहा हूँ कि PTI को कभी भी ये दावा नहीं करना चाहिए कि वो ग्रास रूट लेवल पर वोटर्स के वोट से जीत के इक़्तिदार में आए थे। ये बात शायद मेरी बुरी लगेगी कुछ लोगों को, लेकिन ये फैक्ट है। अगर उस वक्त वो BRT कहते हैं, वो मैं हर बार गड़बड़ कर देता हूँ, जो सिस्टम बैठ गया था BRT सिस्टम ना बैठता, 2-2 3-3 दिन तक इलेक्शन रिजल्ट ना रोके जाते। क्या नहीं ये हमने मिक्स कर दिया। BRT तो मैं अब ट्रेन की तस्दीक कराती होती है ना, वो जो पेशावर की ट्रेन है ना, जी वो BRT वो ना बिठाया होता, लोगों को गायब ना किया होता, 3-3 दिन तक रिजल्ट ना रोके होते। लेकिन जिसकी आप बैठने की बात करें वो RTS है। RTS, yes. I sit corrected. इंसानी ज़हन है ना, गलती खा जाता है किसी से। RTS बिठाया गया, लोगों के जो पॉलिटिकल एजेंट्स थे उनको पोलिंग स्टेशन से निकाल के बाहर कर दिया गया। कई जो रिटर्निंग ऑफिसर्स थे वो गायब हो गए, आपको याद है ना वो सारा कुछ जो है। तो
اس لیے میں نے کبھی یہ نہیں مانا کہ 2018 میں الیکشن کی جیت جو ہے وہ گراس روٹ لیول پر ووٹر کے ووٹ کی وجہ سے پی ٹی آئی جیتی تھی. اچھا. دوسرا امکان یہ ہوتا ہے کہ آپ جب اقتدار میں آ جاتے ہیں تو پھر آپ اپنے ایم این اے ایم پی ایز کو کہتے ہیں کہ وہ جائیں اپنے حلقوں میں کام کریں جا کے, تاکہ لوگوں کو یہ باور کروائیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ آپ کے مفادات کا خیال رکھنے کے لیے آئی ہے. اس کی تو فرصت نہیں ملی. ہم نے یا لانگ مارچ کیے, یا ہم نے دھرنے دیے, یا ہم نے مظاہرے کیے, یا ہم نے احتجاج کیے. یہ بات ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ لہذا کانسٹیٹوئنسی میں جب گراس روٹ لیول پر عوام کے مسائل حل نہیں ہوتے تو ان کے پاس 5 سال میں ایک ہی دن ہوتا ہے جب وہ اس کا بدلہ لیتے ہیں, اور یہ بڑا ظالم بدلہ ہوتا ہے. یہ میں نے بہت بڑی بڑی پارٹیوں کا ہوتے دیکھا ہے. پیپلز پارٹی پنجاب اس کا گڑھ تھا. بھٹو صاحب سے شروع ہو جائیں, بے نظیر تک آ جائیں, اس کے بعد جو آصف زرداری صاحب کے 5 سال کی حکومت ہے, پنجاب میں بہتر پرفارم کیا ہے آپ نے, تو آپ کو وزارت عظمیٰ نصیب ہوئی ہے, ناٹ ادروائز. صحیح. یعنی اب چونکہ ہم سیاسی منظر نامے کی بات کریں تو آپ پی ٹی آئی کو کہیں پہ کوئی نمبر دینے کے لیے تیار نہیں ہے, تو میں پوچھنا آپ سے چاہ رہی ہوں کہ پی ٹی آئی کو بالکل ہی آپ جو ہے گم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں اس جو ہے انتخاب میں؟ آپ ایک سائلنٹ ووٹر کی بھی بات کرتے ہوتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہے پی ٹی آئی کا, یا سرے سے ووٹر ہے ہی نہیں پی ٹی آئی کا اس وقت؟ یہ خیال دیکھیے, جو میں نے گفتگو اب تک کی ہے اس کے بارے میں تو نتیجہ اگر آپ اخذ کرنا چاہیں تو جو آخری بات آپ نے کی ہے وہ زیادہ مناسب لگتی ہے. لیکن میں اس کو کچھ اور کہتا ہوں. دیکھیے, جب آپ پارٹی کے اوپر کڑا وقت آتا ہے یا پارٹی کی لیڈرشپ کے اوپر کڑا وقت آتا ہے, وہی ان کا سب سے بڑا امتحان ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جو پی ٹی آئی تھی, اس کی جو لیڈرشپ تھی, جو وہ سرکل جس کا میں وشیس سرکل کہہ کے ذکر کرتا ہوں خان صاحب کے ارد گرد, انہوں نے ان کو پریکٹیکلی چوہا بنا دیا ہے. انہوں نے ان کو چھپا کے زمان پاک میں پناہ گزی بنا دیا ہے. وہ جب کبھی آنا پڑتا ہے ان کو عدالت میں تو وہ بالٹی سر پہ لے کے کالی شیلڈوں کے درمیان ایسے آتے تھے جیسے ڈریکولا کی فلموں میں موت کا فرشتہ نہیں آتا تھا. بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی. اگر میں حقائق بیان کرنے لگوں تو بڑے خوفناک حقائق ہیں. وہ پلستر جو چڑھا رہا وہ نہیں آپ نے دیکھا کیا ہوا؟ پھر آپ نے پنجابیوں کی تو دڑک لگتی نہیں دیکھی آپ نے جب رینجرز والوں نے پکڑا تھا ان کو؟ تو چھوڑ دیں یہ باتیں, یہ کرنے کی نہیں ہے. اس لیڈر کی توہین کی ہے اس کی اپنی پارٹی نے, اس کے اپنے سو کالڈ ہمدردوں نے, اس لیے وہ یہ کبھی اور کسی وقت کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. تو وشیس سرکل سے تو بخاری صاحب جان چھوٹ گئی نا. It's too late. They have done the damage. تو anyway, having said that, میرے خیال سے اس ڈسپیوٹ کو ہم آج ریزالو کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. اس کو ہم مسنومر رہنے دیتے ہیں کہ وقت ثابت کرے گا کہ ووٹ بینک کتنا سٹرونگ تھا, کتنا سٹرونگ رہا. الیکشن تو آنے والے ہیں نا, الیکشن تو ہونے ہیں. 3 مہینے میں نہیں ہوں گے, سال بھر میں ہو جائیں گے. الیکشن تو ہوں گے. تو جب الیکشن ہوں گے سال بھر کا وقت بھی لگ سکتا ہے. آپ یہ پیش گوئی کر رہے ہیں. یہ جو یہ امینڈمنٹیں شیڈمنٹیں آ رہی ہیں, یہ شاخسانہ کسی ایسی ہی چیز کا ہے. میں وثوق کے ساتھ آپ کو نہیں بتا پاؤں گا اس وقت, لیکن اشارے ٹھیک نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اشارے 90 دن والے نہیں ہیں. اچھا, ایک 90 دن تو جنرل ضیاء الحق کے تھے نا, جو 11 سال تک چلے, آپ کو یاد ہونا چاہیے وہ. اچھا, نون لیگ پیپلز پارٹی کو تو وہ لال جھنڈی میرے خیال میں دکھا چکی ہے کہ نہیں جی آپ کے ساتھ نہیں ہو رہی سیٹ ایڈجسٹمنٹ. تو پھر پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کن پارٹی سے مابین ہو رہی ہے؟ دیکھیے, اگر تو آصف زرداری صاحب نون لیگ کے خلاف نون لیگ کی مخالف پارٹیوں کے ساتھ اتحاد کریں گے یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے, تو یہی کارروائی نون لیگ سندھ میں کرے گی. آپ نے دیکھا نئی ریالٹی وہاں یہ ہے کہ ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کی ہے ایم کیو ایم نے اور جے ڈی اے نے. جی ڈی اے کی پرفارمنس پچھلے الیکشن میں بری نہیں تھی, آپ کو یاد ہے نا. انٹیریئر سندھ میں بھی سیٹیں لی انہوں نے, شہری علاقوں میں بھی سیٹیں لی انہوں نے. وہ اگر مل جاتے ہیں تو پھر نون لیگ ان کے ساتھ اتحاد کرے گی. اچھا, آپ میری بات سمجھ رہی ہیں کہ نہیں سمجھ رہی؟ تو یہ گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں یہ بڑی غضبناک ہیں. یہ پیپلز پارٹی کے لیے تو اچھا سائن نہیں ہے. یہ تو پنجاب میں ان کو سپیس نہیں مل رہی, وہاں پہ نون لیگ اگر اتحاد کر لیتے ہیں. ہم انڈرمائن نہیں کر سکتے پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی سندھ کی بہت بڑی جماعت ہے. پیپلز پارٹی کبھی پنجاب کی بہت بڑی جماعت رہی ہے. پیپلز پارٹی کو پذیرائی بلوچستان میں رہی ہے حاصل. اب بلوچستان میں بھی انفارچونیٹلی ایک نئی صورتحال آ گئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ باپ پارٹی بنانے اور پچھلی حکومت توڑنے, ثناء اللہ زاری کی حکومت کس نے توڑی تھی؟ جناب آصف زرداری صاحب نے, اور ٹھوک کے چھاتی پر ہاتھ رکھ کے کہا تھا ہاں میں نے توڑی ہے, کر لو کیا کرنا ہے. تو اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ اب جو صورتحال ہے اب یہ کہ وہ باپ پارٹی 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے. ایک بزنجو صاحب ہے اور دوسرے جو ہیں جام کمال صاحب ہیں. جام کمال صاحب کی
نون لیگ کی لیڈرشپ کے ساتھ ملاقاتیں ہونے سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ آنے والے الیکشن میں ان کا ٹلٹ کس طرف ہوگا. بزنجو صاحب جو ہیں وہ بھی اب ذرا تھوڑے سے اینٹ گئے ہیں. انہوں نے دیکھا کہ اگر پرویز خٹک صاحب کے پی کے میں تماشا لگا سکتے ہیں تو میں بلوچستان میں کیوں نہیں لگا سکتا. تو وہ جو ایک خیال تھا کہ آنکھیں بند کر کے بیپ پارٹی کا وہ سیگمنٹ جو ہے جو بزنجو صاحب جس کو لیڈ کر رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی کا ساتھ دے گا, تو ایک صورتحال مختلف تھی. تو یہ جو ریالٹیز جو ہے نا, گراؤنڈ ریالٹیز, یہ چینج ہو رہی ہیں. اس کے جو ڈائنامکس ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں, اور اس قسم کی جو صورتحال ہمارے ہاں اس وقت سیاسی صورتحال ہے, اکانومی برے حالوں میں ہے. یعنی ابھی کوئی بھی جو چیز ہے وہ پریڈکٹیبل نہیں ہے کسی بھی ہاں, کسی چیز کے بارے میں آپ وثوق سے نہیں کہہ سکتے, لیکن اصل منظرنامہ واضح ہوگا 8 اگست کے بعد. ٹھیک ہے, جب یہ حکومت تحلیل ہوگی, اسمبلیاں تحلیل ہوں گی اور حکومت جو ہے وہ تبدیل ہوگی, نیا انٹرم سیٹ اپ چلے پھر میرا خیال میں 8 اگست تک کا جو ہے وہ 8 اگست از the turning point in Pakistan's politics. پھر ہم نے تفصیلی شو جو ہے میرا خیال ہے ایک اس پہ ہی کر لینا ہے کہ اب منظرنامہ کیا بن رہا ہے. ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. وزیراعظم نے بات کی آج, اور انہوں نے کہا ہے کہ ملک دیوالیہ کرنے کے لیے بدخواہ دن رات جادو ٹونا کر رہے تھے. شکر ہے کہ ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف نہیں گیا. پھر اور بھی کچھ اس طرح کی بات انہوں نے کی ہے کہ کرپشن کا خاتمہ جو ہے وہ کرنا ہوگا. بخاری صاحب, وقت کی چونکہ قلت ہے, 2-3 باتیں جو ہیں میں سمیٹنا چاہ رہی ہوں. ایک تو پہلے وزیراعظم صاحب کی بات کر لیتے ہیں. دوسرا, شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک نیا اتحاد جو ہے اس کو پورٹرے کرنے کی کوشش کی, اس میں کتنی حقیقت ہے یہ بھی بتائیے گا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی کے خلاف اتحاد بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک پرائم منسٹر کا تعلق ہے, انہوں نے آج پہلی دفعہ میرے خیال سے یہ جادو ٹونے کی بات جو ہے اس طرح سے کی ہے. حوالے تو انہوں نے پہلے بھی کئی دفعہ دیے ہیں کہ جادو ٹونے کے ذریعے جو ہے ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے. یہ میرے خیال سے مناسب بات نہیں ہے, اس لیے کہ جب ان کو پی ٹی آئی کی حکومت کو انہیرٹ ہوئی تھی گورنمنٹ, اس وقت بھی کوئی حالات ماشاءاللہ کوئی دودھ کی نہریں نہیں بہہ رہی تھی, اس وقت بھی حالات ایسے ہی تھے. لہٰذا جادو ٹونے کا کوئی تعلق اس وقت نہیں تھا, اور نہ ہی میرے خیال سے اس کو اس طرح سے انٹرپریٹ کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بات وہ ٹھیک کر رہے ہیں کہ اگر کرپشن کا خاتمہ ہوگا تو ملک کی اکانومی جو ہے وہ بہتر ہوگی. اور دوسرا یہ کہ نوجوانوں کو سہولیات مہیا کر کے آئندہ کے جو کہتے ہیں نا فیوچر کے آرکیٹیکٹ ہیں وہ, یا مستقبل کے معمار ہیں وہ, اگر یہ بات ہم مانتے ہیں تو پھر ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا میرے خیال سے حکومت وقت کی بھی اتنی ہی ذمہ داری ہے جتنی پیرنٹس کی ہوتی ہے. تو اس اعتبار سے وہ بات ٹھیک کر رہے ہیں. دوسری بات جو آپ شاہ محمود قریشی کر رہے تھے, انہوں نے ایک نئی درفنتنی چھوڑی ہے, وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف ایک محاذ بنا رہے ہیں. یہ دیکھیں نا, یہ جو اتحاد ہے جو جس کو پی ڈی ایم کہتے ہیں, اس میں یہی 2 مین سٹریم پارٹیز تو ہیں. لہٰذا ان کے اندر اگر گن ڈالا جائے گا, ویسے تو ہم نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے کہ دونوں پارٹیوں کے اندر کہاں کہاں اپنی اپنی سوچ اور کہاں کہاں کلیش آف انٹرسٹ ہے, لیکن یہ جو ہے کہ جی وہ کوئی محاذ بنا رہے ہیں, میرے خیال سے یہ مناسب بات نہیں ہے. یہ سیاسی شوشہ تھا, یہ سیاسی شوشہ, یہ دیٹ از دا رائٹ ٹرم دیٹ یو ہیو یوزڈ. یہ بالکل جو ہے وہ یعنی ایک سیاسی شوشہ. صحیح, وقت بہت کم ہے. بخاری صاحب, پرویز الہی صاحب, یہاں پر مجھے لگ رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں میرے خیال سے مجھے آپ سے کہ اتفاق کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. وہ سینئر پولیٹیشین ہیں, وہ ایک ایسے یعنی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں جس کی بڑی لمبی تاریخ ہے سیاست کی. ان کے ساتھ جس طرح کا سلوک ہو رہا ہے یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. جس طریقے سے ان کو لاہور سے شفٹ کیا گیا ڈیرہ جیل میں, اس کے اوپر عدالت بھی نالا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جرمانے بھی کر دیے ہیں انہوں نے, کیونکہ وہ عدالت کی 2 پیشیوں کے اوپر پیش نہیں کیا گیا ان کو. تو عدالت کی ناراضگی اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن میرے خیال سے اگر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک جو ہے یہ روا نہیں رکھا جانا چاہیے. وہ اس پنجاب جیسے صوبے کے 2 مرتبہ چیف منسٹر رہ چکے ہیں, 1 دفعہ ڈپٹی پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, پنجاب اسمبلی کے اسپیکر رہ چکے ہیں. لہٰذا ان کو ان کا ڈیو رسپیکٹ اور آنر جو ہے وہ ضرور ملنا چاہیے. سیاسی مخالفتیں اپنی جگہ ہیں, ان کے آپس میں خاندان کے اندر جو اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں, یہ انہی کو سارٹ آؤٹ کرنے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ان کی تضحیق ہونی چاہیے کسی بھی اعتبار سے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. بہت شکریہ بخاری صاحب. آج کے شو کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ملاقات ہوگی جی آپ سے کل. اپنا تب تک لیے بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.